بہرحال جو 10 نکات میں نے آپ کے سامنے رکھے پھر گنوا دوں، توبہ اور استغفار، دوسرا اللہ کا تقویٰ، تیسرا اللہ پر توکل، چوتھا صلہ رحمی کرنا، پانچواں اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا، چھٹا کمزوروں کے ساتھ احسان کرنا، ساتواں اللہ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کرنا، آٹھواں شرعی علوم کے لیے جو لوگ وقف ہو گئے ان کا مدد اور تعاون کرنا، نواں اللہ کے راہ میں ہجرت کرنا، اور دسواں حج اور عمرے میں متابعت کرنا، ایک کے بعد ایک کرنا، اس سے جو ہے انسان کے رزق میں جو اضافہ ہوتا ہے اور اس میں جو ہے بڑھوتری ہوتی ہے۔ تو لہٰذا ہم کوشش کریں، اور میں یقیناً یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اتنے ہی اصول ہیں، اور بھی بہت سی باتیں، بہت سی آیتیں اور علماء نے بہت سے احادیث سے نکات نکالے ہیں جس میں یہ پتہ چلتا ہے کہ فلاں فلاں کام کر اس میں اضافہ ہوتا ہے، لیکن یہ مشہور اور معروف چیزیں تھیں جو آسانی سے مجھے ملی اور میں نے